رکھنے چاہیے، ایک مسلمان کو پیش نظر رکھنے چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ. مفتی صاحب، وہ کون کون سے امور ہیں جو بچہ پیدا ہو تو ہمیں پیش نظر رکھنے چاہیے، ایک مسلمان کو پیش نظر رکھنے چاہیے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، سب سے پہلے تو بچے کی پیدائش کے ساتھ ہی جو بچہ مبارک باد کا ایک تصور رکھنا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ لڑکا پیدا ہو تو بہت زیادہ خوشی کا اظہار اور بچی پیدا ہو تو بجھا بجھی مبارکباد ہے. یہ ہمارے ہاں اس پہ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے بھی کہ یہ ایک غلط ہم نے ایک فرق اور تفاوت پیدا کر دیا ہے کہ شاید لڑکے کو ہم لڑکی سے بہت زیادہ عظیم سمجھتے ہیں، چاہے وہ کچھ بھی امور ہوں، کچھ بھی خیالات ہوں، لیکن یہ